बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप इज़्ज़त माब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले दूध आपकी वालदा मोहतरमा ने पिलाया, हज़रत आमिना ने पिलाया। उसके बाद आपको दूध हज़रत सोबिया ने पिलाया। उसके बाद जिन हस्ती की बारी आती है आप हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपनी बस्ती से रवाना होती हैं मक्का में दाखिल होने के लिए। उस वक्त आपके साथ आपके शोहर हज़रत अब्दुल्ला बिन हारिस और आपका एक दूध पीता बच्चा होता है। आपके पास उस वक्त एक खच्चर होता है जो बहुत ज़्यादा कमज़ोर और मरियल होता है। आपके पास एक ऊँटनी होती है, वो भी कमज़ोर होती है। और यही वजह होती है कि आप अक्सर अपने काफ़िले के साथ, मक्का में जाने वाले काफ़िले के साथ शामिल नहीं हो पाती। और उस दिन भी यही हुआ। आप काफ़िला में शामिल होने के लिए रवाना हुई और आपके पास जो सवारी थी वो कमज़ोर थी, तो आप मक्का में दाखिल ना हो सकी। और इस तरह दूसरी दाइयाँ जो थी वो मक्का में पहले दाखिल हो गई और आप मक्का में बाद में दाखिल हुई। अच्छा जी दोस्तों, उस ज़माने में ना ये दस्तूर था कि जब भी उनके यहाँ कोई बच्चा पैदा होता तो वो देहात से जो दाइयाँ आती थी उनके हवाले उस बच्चे को कर दिया जाता था, ताकि देहात के अंदर बच्चे की अच्छी नशोनुमा हो सके, बच्चा अच्छी परवरिश पा सके और साथ साथ खालिस अरबी ज़ुबान सीख सके। तो इस तरह दाइयों का काफ़िला जब मक्का में दाखिल हुआ तो उन दाइयों ने वो घर तलाश करना शुरू किए जिनके घर बच्चा पैदा हुआ था। इस तरह जोग दर जोग मुख्तलिफ दाइयाँ हज़रत जनाब अब्दुल मुत्तलिब के घर दाखिल होती रही और आप अल्लाह के रसूल को देखती। जो भी दाई आती अल्लाह के रसूल को देखती। जब उन्हें पता चलता कि आप तो यतीम पैदा हुए हैं तो वो इस सोच से अल्लाह के रसूल का घर छोड़ देती कि हमें यतीम के घर आने से क्या मिलेगा। इस तरह मुख्तलिफ दाइयाँ आती रही और किसी ने भी अल्लाह के रसूल को दूध पिलाना गवारा ना किया। और करती भी कैसे, क्योंकि ये सआदत तो आप जनाब हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हिस्से में आनी थी। आप हज़रत हलीमा सादिया मक्का में दाखिल होती हैं तो आपको पता चलता है कि तमाम औरतों को कोई ना कोई बच्चा मिल गया है, सिर्फ आप ही बच्चे के बगैर रह गई हैं। हाँ, एक बच्चा ज़रूर है जो कि यतीम है। आप हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने शोहर हज़रत अब्दुल्ला बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाती हैं कि खुदा की कसम मुझे ये बात नागवारा गुज़र रही है कि सब औरतों को तो कोई ना कोई बच्चा मिल गया है और मैं बग़ैर बच्चे के जाऊं और ये औरतें मुझे ताना भी देंगी, तो क्यों ना हम उस यतीम बच्चे को ही ले लें। तो आपके शौहर अब्दुल्ला बिन हारिस फरमाते हैं कि कोई हर्ज नहीं है, हम उस यतीम बच्चे को ले लेते हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बच्चे के ज़रिए ही हमें खैर व बरकत अता फरमाएंगे। आप इस तरह से हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के घर तशरीफ़ ले जाती हैं जहाँ पर आपका इस्तकबाल किया जाता है। और इस तरह हज़रत आमना आपको बच्चे के पास ले जाती हैं। आप फरमाती हैं कि उस वक्त आप अल्लाह के रसूल यानी एक सफ़ेद रंग के कपड़े में लिपटे हुए थे और आपके नीचे एक सब्ज़ रंग का रेशमी कपड़ा था। आप सीधे लेटे हुए थे और आपकी सांसों की आवाज़ के साथ मुश्क सी की खुशबू निकल कर फैल रही थी। क्योंकि आप सोए हुए थे, आप फरमाती हैं कि मैंने बच्चे को उठाना मुनासिब ना समझा, लेकिन जब मैंने प्यार और शफ़क़त से मोहब्बत से आपके सीने अतहर पर अपना हाथ रखा तो आप मुस्कुराने लगे और अपनी आंखें खोलकर मुझे देखने लगे। तो आप हज़रत हलीमा फरमाती हैं कि मैंने देखा उस बच्चे की आंखों से एक नूर निकला जो आसमान की तरफ पहुंच गया। आप फरमाती हैं उसके बाद मैंने बच्चे को गोद में उठाया और आपकी दोनों आंखों के दरमियान मैंने आपको प्यार किया। आप हज़रत हलीमा सादिया फरमाती हैं कि मैं बच्चे के हुस्न को देखकर दंग रह गई। उसके बाद मैंने आपकी वालदा और आपके ददा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से इजाज़त चाही और मैं आपको लेकर काफ़िले में आ गई। उसके बाद आप फरमाती हैं कि मैंने बच्चे को दूध पिलाने के लिए अपनी गोद में लिटाया तो आप दाएं तरफ से आपने दूध पीना शुरू कर दिया। मैंने बाएं तरफ से पिलाना चाहा तो आपने दूध ना पिया। मैंने फिर कोशिश की तो आपने दूध ना पिया।
اس کے بعد میں نے آپ کو دوبارہ دائیں طرف سے پلایا تو آپ نے دودھ پینا شروع کر دیا۔ آپ کی یہی عادت رہی، آپ دائیں طرف سے دودھ پیتے اور میرا بیٹا بائیں طرف سے دودھ پیتا۔ اس کے بعد آپ فرماتی ہیں کہ قافلہ چلنے کے لیے تیار ہوا تو میں بھی آپ کو لے کر اپنے کھچر پر سوار ہوئی، تو میرا وہ کھچر جو بامشکل ہی قدم اٹھاتا تھا، جب میں آپ کو لے کر اپنے کھچر پر سوار ہوئی تو میرا کھچر چلا تو ایسا چلا تمام قافلے کو پیچھے چھوڑ دیا۔ تو میری خواتین ساتھی مجھ سے کہتی ہیں کہ اے حلیمہ، آج یہ کیا ماجرا ہے؟ کیا یہ وہی کھچر ہے جس پر تم آئی تھی، جس کے لیے چلنا ایک قدم محال تھا؟ تو آپ فرماتے کہ ہاں، یہ وہی کھچر ہے، اور واللہ اس کا معاملہ عجیب ہے۔ اس کے بعد یہ قافلہ اپنی بستی یعنی بنو سعد کی بستی پہنچتا ہے۔ ان دنوں یہ بستی آپ فرماتی ہیں قحط زدہ اور خشک سالی کا شکار تھی۔ حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ جب میں لے کر آپ کو اپنے گھر آئی تو بنو سعد کا کوئی گھرانہ ایسا نہیں تھا جس میں سے مشک کی خوشبو نہ آتی ہو۔ اس طرح تمام لوگ آپ سے محبت کرنے لگے۔ اور جب میں لے کر آپ کو اپنے گھر آئی اور اس دن شام کو جب ہماری بکریاں چر کر واپس آئی تو ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے تھے۔ اس سے پہلے وہ بکریاں بامشکل ہی تھوڑا سا دودھ دیتی تھی۔ تو آپ فرماتی ہیں کہ اس شام جب میں نے بکریوں کا دودھ دھویا، دودھ نکالا تو میرے گھر کے تمام برتن دودھ سے بھر گئے۔ تو الغرض ہم نے جان لیا کہ یہ تمام برکات آپ ہی کی وجہ سے ہیں۔ حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ جب آپ 2 مہینے کے ہوئے تو آپ چلنے پھرنے لگے، اور جب آپ 8 مہینے کو پہنچے تو آپ باتیں کرنے لگے اور آپ کی باتیں سمجھ آتی تھی۔ جب آپ 9 مہینے کے ہوئے تو آپ نہایت صاف گفتگو کرنے لگے۔ آپ فرماتی ہیں کہ جب ہم نے آپ کا دودھ چھڑوانا چاہا، جب ہم نے آپ کا دودھ چھڑوا دیا تو آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے جس میں آپ نے اللہ کی تعریف بیان کی۔ آپ کے الفاظ یہ تھے کہ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، اللہ رب العزت کے لیے بے حد تعریف ہے، اور میں صبح و شام اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں۔ حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ جب آپ 2 سال کے ہو گئے تو ہم آپ کو لے کر مکہ میں آپ کی والدہ کے پاس پہنچے، کیونکہ جب بچہ اس عمر کو پہنچ جاتا تھا تو بچے کو اس کے والدین کے حوالے کر دیا جاتا تھا۔ ادھر آپ فرماتی ہیں کہ ہم آپ کی برکات دیکھ چکے تھے اور ہماری یہ آرزو تھی کہ آپ کچھ عرصہ اور ہمارے ساتھ رہیں۔ اس طرح ہم نے یوں آپ کی والدہ سے درخواست کی کہ ہماری آرزو یہ ہے کہ آپ اس بچے کو کچھ مدت کے لیے مزید ہمارے پاس چھوڑ دیں۔ مجھے ڈر ہے کہ کہیں مکہ کی بیماریوں اور آب و ہوا کا اثر بچے پہ نہ ہو۔ آپ فرماتی ہیں کہ میں نے بار بار آپ کی والدہ سے اصرار کیا، تب آپ کی والدہ مان گئی، اور اس طرح ہم آپ کو لے کر دوبارہ اپنے گھر آ گئے۔ آپ فرماتی ہیں کہ جب آپ کچھ بڑے ہوئے تو آپ باہر نکل کر بچوں کو کھیلتے ہوئے دیکھتے، مگر آپ ان کے پاس نہ جاتے۔ ایک مرتبہ آپ فرماتی ہیں کہ آپ نے پوچھا کہ امی جان، کیا بات ہے کہ میرے بہن بھائی دن میں نظر نہیں آتے؟ یہاں آپ اپنے دودھ شریک بہن بھائیوں کے بارے میں پوچھ رہے تھے۔ حضرت عبداللہ اور بہنوں میں حضرت انیسہ اور شیمہ تھی۔ تو حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ صبح سویرے بکریوں کو چرانے کے لیے جاتے ہیں اور شام کے ٹائم واپس آ جاتے ہیں۔ تب آپ نے فرمایا کہ امی جان، پھر مجھے بھی اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بکریاں چرانے کے لیے بھیج دیا کریں۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس طرح آپ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ خوشی خوشی جانے لگے اور واپس آنے لگے۔ حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ ایک دن میرے بچے خوف زدہ انداز میں میرے پاس دوڑتے ہوئے آئے اور گھبراہٹ سے بولے، امی جان جلدی چلیے ورنہ بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ختم ہو جائیں گے۔ یہ سن کر ہمارے تو ہوش اڑ گئے۔ ہم فوراً وہاں پہنچے تو ہم نے دیکھا کہ آپ کھڑے ہوئے ہیں، آپ کا رنگ اڑا ہوا ہے، چہرہ زرد مائل ہوا پڑا ہے۔ یہ اس وجہ سے نہیں تھا کہ آپ کا سینہ چاک کیے جانے کی وجہ سے آپ کو تکلیف ہوئی تھی، بلکہ یہ اس وجہ سے تھا کہ آپ فرشتوں کو دیکھ کر آپ کی یہ حالت ہوئی تھی۔ آپ حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ میں نے پوچھا کہ بیٹا کیا ہوا ہے؟ تو آپ نے بتایا کہ امی جان، میرے پاس 2 آدمی آئے جنہوں نے سفید رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے،
وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام تھے۔ ان میں سے ایک نے کہا کیا یہ وہی ہیں؟ تو دوسرے نے جواب دیا ہاں یہ وہی ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے زمین پر لیٹا دیا اور میرے پیٹ کو چاک کیا اور اس میں کوئی چیز تلاش کرنے لگے۔ آخر انہیں وہ چیز مل گئی اور اسے نکال کر باہر پھینک دیا۔ دوسری روایتوں سے یہ وضاحت ملتی ہے کہ وہ ایک سیاہ رنگ کا دانہ تھا جو انسان کے جسم میں شیطان کا گھر ہوتا ہے اور شیطان یہیں سے انسان کے جسم میں اثرات ڈالتا ہے۔ تو آپ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میں آپ کو لے کر اپنے گھر آ گئی تو اپنے شوہر کو سب ماجرا بتایا، تو میرے شوہر نے کہا کہ حلیمہ کہیں اس بچے کو کوئی نقصان نہ پہنچ جائے، بہتر یہی ہے کہ اس بچے کو اس کے گھر والوں کے حوالے کر دیا جائے۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوئی۔ آپ فرماتی ہیں کہ جب میں مکہ کے بلائی حصے میں پہنچی تو آپ اچانک غائب ہو جاتے ہیں، تو اس وقت میں تو حواس باختہ ہو گئی۔ تو دوستو ابھی کافی بڑی ویڈیو ہو گیا، تو انشاءاللہ اس کا باقی کا حصہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔